داخلہ کا لاک ڈاؤن والے علاقوں میں ایس او پیز پر عمل درآمد یقینی بنانے کا حکم، لوگوں کی نقل و حرکت کو محدود اور مارکیٹوں بازاروں کو بند کرائیں، ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے والوں سے قانون کے مطابق نمٹا جائے، سی سی پی او لاہور اور ڈی سی کو ہدایات جاری۔ پنجاب کابینہ میں رد و بدل کا معاملہ، واچ لسٹ میں موجود وزراء کی دوڑ دھوپ شروع کر دی، وزراء نے کارکردگی بہتر بنا کر رپورٹ وزیراعلیٰ کو دینا شروع کر دی۔ وزیراعظم کی جانب سے وزیراعلیٰ پنجاب کو کابینہ کے اندر تبدیلی کا گرین سگنل بھی مل گیا۔ اور لیسکو سمیت بجلی کے تمام تقسیم کار کمپنیز کرونا کے نشانے پر، لیسکو اور بافٹا کے 251 افسران اور ملازمین کرونا وائرس کا شکار، 10 افراد جہانے پانی سے کوچ کر گئے۔ علاقوں میں ایس او پیز پر عمل درآمد یقینی بنانے کا حکم، لوگوں کی نقل و حرکت کو محدود اور مارکیٹوں بازاروں کو بند کرائیں، ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے والوں سے قانون کے مطابق نمٹا جائے، سی سی پی او لاہور اور ڈی سی کو ہدایات جاری۔ پنجاب کابینہ میں رد و بدل کا معاملہ، واچ لسٹ میں موجود وزراء کی دوڑ دھوپ شروع کر دی، وزراء نے کارکردگی بہتر بنا کر رپورٹ وزیراعلیٰ کو دینا شروع کر دی۔ وزیراعظم کی جانب سے وزیراعلیٰ پنجاب کو کابینہ کے اندر تبدیلی کا گرین سگنل بھی مل گیا۔ اور لیسکو سمیت بجلی کے تمام تقسیم کار کمپنیز کرونا کے نشانے پر، لیسکو اور بافٹا کے 251 افسران اور ملازمین کرونا وائرس کا شکار، 10 افراد جہانے پانی سے کوچ کر گئے۔ علاقوں میں ایس او پیز پر عمل درآمد یقینی بنانے کا حکم، لوگوں کی نقل و حرکت کو محدود اور مارکیٹوں بازاروں کو بند کرائیں، ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے والوں سے قانون کے مطابق نمٹا جائے، سی سی پی او لاہور اور ڈی سی کو ہدایات جاری۔ پنجاب کابینہ میں رد و بدل کا معاملہ، واچ لسٹ میں موجود وزراء کی دوڑ دھوپ شروع کر دی، وزراء نے کارکردگی بہتر بنا کر رپورٹ وزیراعلیٰ کو دینا شروع کر دی۔ وزیراعظم کی جانب سے وزیراعلیٰ پنجاب کو کابینہ کے اندر تبدیلی کا گرین سگنل بھی مل گیا۔ اور لیسکو سمیت بجلی کے تمام تقسیم کار کمپنیز کرونا کے نشانے پر، لیسکو اور بافٹا کے 251 افسران اور ملازمین کرونا وائرس کا شکار، 10 افراد جہانے پانی سے کوچ کر گئے۔